मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा में जंगलात में लगी आग ने 13 सूबों को अपनी लपेट में ले लिया। इमरजेंसी नाफिस। जंगलात में लगी आग 1,30,000 स्क्वायर फीट तक फैल चुकी है। आग से उठने वाले धुएं से कनाडा की फिजा आलूदा तरीन हो गई। कैनेडियन फौजी जिनसी हिरासानी के इंसानी हकूक कमीशन में शिकायत कर सकेंगे। महकमा दिफा का कहना है कि शिकायत के अमल को जदीद बना रहे हैं। अंदरूनी शिकायत के अमल की वजह से कमीशन में कम शिकायत दर्ज होती थी। खित्ते में बहरी मौजूदगी बढ़ाने का वादा, कैनेडियन वादा पूरा करने का अजम। कैनेडा के जंगी जहाज इंडो पैसिफिक ऑपरेशन के लिए रवाना। बहरी जहाज दो तरफा और कसीरुल कौमी मशकों के सिलसिले में हिस्सा लेंगे। अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को 2 साल मुकम्मल। तालिबान की हुकूमत को 2 साल मुकम्मल होने पर अमरीकी वजीर खारजा का अहम बयान। एंटोनी ब्लिंकन का कहना है कि अफगान तालिबान ने वादे किए मगर पूरे नहीं किए। अमरीकी रियासत हवाई में जंगल में आग से अमवात 100 से जायद हो गई। आग को अमेरिका की 100 साल तारीख की बदतरीन आतिशजदगी करार दिया जा रहा है। भारत में बारिशें और लैंडस्लाइडिंग, 60 अफराद हलाक। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Canada ke junubi shumal mein bade paimane par janglaat mein aag lagne ke peshe nazar emergency nafiz kar di gayi hai. Mazeed janenge is report mein. कनाडा के जनूबी शुमाल में बड़े पैमाने पर जंगलात में आग लगने के पेश नज़र एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। हुकाम ने ख़तरे के पेश नज़र रिहायशों के इनखला के अहकाम जारी कर दिए हैं, जबकि आग को बुझाने के लिए फ़ौज की मदद भी तलब कर ली गई है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जंगलात में लगी आग 1,30,000 स्क्वायर फीट तक फैल चुकी है, जिसने 13 सूबों को अपनी लपेट में ले लिया है। वाज़ेह रहे कि जनूबी शुमाली हिस्से में जुलाई में सबसे ज़्यादा गर्म दर्जा हरारत था, जो 37 सेंटीग्रेड तक पहुंच गया था। ब्रिटिश कोलंबिया में भी जंगल की आग भड़क रही है, जहां रवा हफ्ते रिकॉर्ड बुलंद दर्जा हरारत की वजह से गर्मी के कई अलर्ट जारी किए गए। दूसरी जानिब आग से उठने वाले धुएं से कनाडा की फिजा आलूदा तरीन हो गई है और इसकी वजह से पड़ोसी मुल्क अमरीका में भी फिजाई आलूदगी बेकाबू हो चुकी है, जहाँ अब तक 10 करोड़ से ज्यादा अफराद मुतासर हो चुके हैं। परवाजें भी मनसूख हो रही हैं और आउटडोर तकरीबात से गुरेज किया जा रहा है। साइंसदानों का कहना है कि मौसमियाती तब्दीलियों से गर्म खुश्क मौसम का खतरा बढ़ जाता है, जिससे जंगल की आग भड़कने का इम्कान होता है। कनाडा का शुमार पहले ही दुनिया में तेजी से गर्म होने वाले खित्तों में होता है, जबकि मौसमियाती तब्दीली से मुल्क को दरपेश शदीद मौसमियाती वाकयात की तादाद और शिद्दत में इजाफा हुआ है। कैनेडियन हुकूमत ने यह ऐलान किया है कि फौज के अरकान जिनसी बदसलूकी हिरासा किए जाने या इम्तियाजी सलूक के बारे में बराह रास्त कनाडा के इंसानी हकूक कमीशन में शिकायत कर सकते हैं। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत ने यह ऐलान किया है कि फौज के अरकान जिनसी बदसलूकी हिरासा किए जाने या इम्तियाजी सलूक के बारे में बराह रास्त कनाडा के इंसानी हकूक कमीशन में शिकायत कर सकते हैं। ये तब्दीली नई और मौजूदा शिकायत पर लागू होगी, जिससे फौजी अरकान को दाखिली शिकायत के अमल को ख़त्म करने से पहले आज़ादाना जायजा लेने की इजाज़त होगी। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जस्टिस लुइस आर्बर ने मुसल्ला अफवाज में जिनसी बदसलूकी और जहरीले कल्चर से मुतालिक अपनी मई 2022 की रिपोर्ट में तब्दीली की सिफारिश की।
گزشتہ دسمبر میں حکومت نے پارلیمنٹ میں ایک رپورٹ میں 48 سفارشات پر عمل درآمد کا اپنا منصوبہ پیش کیا۔ محکمہ دفاع نے ایک نیوز ریلیز میں کہا کہ شکایت کے عمل کو جدید بنانا ہماری ثقافت کی تبدیلی کی کوششوں کا ایک اہم جز ہے۔ آربر کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 2015 اور 2021 کے درمیان جنس کی بنیاد پر امتیازی سلوک کے بارے میں صرف 42 شکایات ہیومن رائٹس کمیشن میں درج کروائی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ ادارے سے باہر شکایات دینے سے پہلے اندرونی شکایات کے عمل کو ختم کرنے کی ضرورت کی وجہ سے تعداد بہت کم تھی۔ ہراساں کرنے اور امتیازی سلوک کے بارے میں شکایات جو کہ جنس کی بنیاد پر نہیں ہیں، اب بھی اندرونی فوجی طریقہ کار کے ذریعے ہینڈل کی جائیں گی۔ کینیڈین فوج اس موسم گرما سے شروع ہونے والے اپنے وعدے کو پورا کر رہی ہے، جو ہر سال انڈو پیسیفک کے علاقے میں تعینات کیے جانے والے جنگی جہازوں کی تعداد کو 2 سے بڑھا کر 3 کر دے گی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کینیڈین فوج اس موسم گرما سے شروع ہونے والے اپنے وعدے کو پورا کر رہی ہے، جو ہر سال انڈو پیسیفک کے علاقے میں تعینات کیے جانے والے جنگی جہازوں کی تعداد کو 2 سے بڑھا کر 3 کر دے گی۔ رائل کینیڈین نیوی کے فریگیٹس ایچ ایم سی ایس آٹوا اور ایچ ایم سی ایس وینکوور پیر کے روز وکٹوریا کے مغرب میں واقع کینیڈین فورسز بیس اسکیومیلٹ سے رخصت ہوئے۔ ان بحری جہازوں کے ساتھ بحری سپلائی جہاز ایسٹرکس اور رائل کینیڈین ایئر فورس سائیکلون ہیلی کاپٹروں کا ایک جوڑا ان کی تقریباً 5 ماہ کی تعیناتی پر ہوگا۔ قومی دفاع کے وزیر بل بلیئر نے پیر کو ایک بیان میں کہا، انڈو پیسیفک خطہ عالمی سلامتی کے لیے بہت اہم ہے اور آنے والے سالوں میں اس کی اہمیت مزید بڑھے گی۔ ہماری ہند بحر الکاہل کی حکمت عملی کے ذریعے کینیڈا ایک آزاد، کھلے اور جامع ہند بحر الکاہل کی حمایت کے لیے خطے میں اپنی فوجی موجودگی کو نمایاں طور پر بڑھا رہا ہے، جہاں بین الاقوامی قوانین غالب ہیں۔ توقع ہے کہ بحری جہاز دو طرفہ اور کثیر القومی مشقوں کے سلسلے میں حصہ لیں گے، جس میں ایچ ایم سی ایس اوٹاوا جنوب مشرقی ایشیا میں کام کر رہا ہے، جبکہ ایچ ایم سی ایس وینکوور شمال مشرقی ایشیا پر مرکوز ہے۔ ایچ ایم سی ایس وینکوور طویل عرصے سے جاری آپریشن نیون میں بھی تعاون کرے گا۔ شمالی کوریا کے خلاف اقوام متحدہ کی پابندیوں کے نفاذ اور نگرانی کی سرگرمیوں میں کینیڈا کا تعاون۔ ہر بحری فریگیٹ میں تقریباً 240 اہلکاروں کا عملہ ہوتا ہے، جبکہ ایسٹرکس میں تقریباً 150 سیویلین اور فوجی اہلکاروں کا عملہ ہوتا ہے۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے 2 سال مکمل ہو گئے۔ دارالحکومت کابل بھر میں سیکیورٹی چیک پوائنٹس پر امارت اسلامیہ افغانستان کے جھنڈے لہرائے گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں طالبان حکومت کے 2 سال مکمل ہو گئے۔ دارالحکومت کابل بھر میں سیکیورٹی چیک پوائنٹس پر امارت اسلامیہ افغانستان کے جھنڈے لہرائے گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اس موقع پر طالبان حکومت کی جانب سے 15 اگست کو ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کیا گیا تھا۔ اگر طالبان کے 2 سالہ اقتدار پر نظر ڈالیں تو اقتدار میں واپسی کے اپنے 2 برسوں کے دوران طالبان حکام نے ملک میں اپنے اسلامی نظریات نافذ کیے، جس میں خواتین کو ایسے قوانین کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جنہیں اقوام متحدہ نے صنفی امتیاز قرار دیا۔ دوسری جانب افغانستان میں طالبان کی حکومت کو 2 سال مکمل ہونے پر امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ افغان طالبان نے وعدے کیے مگر پورے نہیں کیے۔ طالبان کو وعدوں کے لیے جواب دہ ٹھہرانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ 2 برس میں تقریباً 34,000 افغان شہریوں کو خصوصی امیگرینٹ ویزے جاری کیے گئے ہیں۔ اینٹونی بلنکن کا کہنا تھا کہ جب تک خواتین کو تحفظ نہیں دیا جائے گا، طالبان کے ساتھ تعلقات معمول پر نہیں آ سکیں گے۔ افغانستان سے انخلا کا فیصلہ مشکل لیکن درست بھی تھا۔ اینٹونی بلنکن نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ اگست 2021 سے اب تک 1.9 بلین ڈالر افغان عوام کی امداد کے لیے عطیہ کیے ہیں۔ امریکہ کی ریاست ہوائی میں جنگل میں آگ لگنے کے باعث اموات 100 سے زائد ہو گئیں۔ جنگلات سے پھیلی آگ سے تباہ عمارتوں میں لاشیں تلاش کرنے کا کام جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی ریاست ہوائی میں جنگل میں آگ لگنے کے باعث اموات 100 سے زائد ہو گئیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جنگلات سے پھیلی آگ سے تباہ عمارتوں میں لاشیں تلاش کرنے کا کام جاری ہے، جس کے باعث ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے کا خدشہ ہے۔ امریکی ریاست ہوائی کی کاؤنٹی ماوی میں لگنے والی آگ کو امریکہ کی 100 سالہ تاریخ کی بدترین آتش زدگی قرار دیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ہوائی کے جنگل میں گزشتہ ہفتے آگ لگی تھی۔ دوسری جانب بھارتی ریاست ہماچل پردیش میں شدید بارشوں اور لینڈ سلائڈنگ سے 60 افراد ہلاک ہو گئے۔ حکام کا کہنا ہے کہ نشیبی علاقوں سے 800 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔
खराब मौसम के बायस हिमाचल प्रदेश में स्कूल और कॉलेजेस 19 अगस्त तक बंद रहेंगे। लैंडस्लाइडिंग से रियासत में 800 सड़कें तबाह हो गईं और हजारों करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। भारतीय मीडिया के मुताबिक रियासती दारुल हुकूमत शिमला समेत मुख्तलिफ इलाकों में रवां हफ्ते लैंडस्लाइडिंग और क्लाउड बर्स्ट से अमवात की तादाद 60 हो गई। तूफानी बारिशों और लैंडस्लाइडिंग से मुतअद्दिद घर तबाह हो गए। हिमाचल प्रदेश की रियासती हुकूमत ने लैंडस्लाइडिंग और बारिश से होने वाले नुकसान से निमटने के लिए मरकजी हुकूमत से मदद तलब कर ली है। टैग टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। Thank you.